أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حکیم میاں محمد احسن یوٹیوب چینل مطب احسن کی وساطت سے آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج کا نسخہ ان خواتین و حضرات کے لیے جن کے بال قبل از وقت سفید ہو جاتے ہیں، جن کے بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں، پتلے ہو جاتے ہیں اور بالوں کے اندر خشکی ہوتی ہے، بالوں کے اندر چمک نہیں ہوتی، بال لمبے نہیں ہوتے، ان کے لیے ہے۔ اور یہ سادہ سا نسخہ ہے، تین قسم کے روگ نیات آپ نے پنساد سے لینے ہیں اور کوشش یہ کرنی ہے کہ خالص روگ نیات ہوں، تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ اسے مسلسل استعمال کریں گے تو بالوں کی سفیدی جو ہے وہ سیاہی میں بدل جائے گی، بالوں کی خشکی بھی ختم ہوگی، بال لمبے بھی ہوں گے، گھنے بھی ہوں گے، چمکدار بھی ہوں گے۔ سادہ سا نسخہ ہے، آپ نوٹ فرما لیں۔ روگنے ناریل آپ نے 100 ml لینا ہے، روگنے ناریل، اور یہ میرے پاس پڑا ہے، یہ روگنے ناریل ہے۔ روگنے ناریل لینا ہے 100 ml، اور روگنے ارنڈ، یہ روگنے ارنڈ ہے، یہ 100 ml لینا ہے۔ اور سرسوں کا تیل، روگنے سرسوں، یہ تین تیل ہیں جو کہ آپ کو میں نے دکھائے ہیں، یہ تین قسم کے تیل آپ نے پنسار سے لینے ہیں، روگنے ناریل، روگنے ارنڈ اور روگنے سرسوں، یہ تین قسم کے تیل آپ نے پنسار سے لینے ہیں اور برابر وزن لینے ہیں، 100 ml آپ لے سکتے ہیں۔ ان تینوں روگنیات کو آپ نے کسی بوتل کے اندر آپ نے اکٹھا کر کے مکس کر لینا ہے، اچھی طرح مکس کر کے، تو اس کے بعد آپ نے اس کا استعمال شروع کر دینا ہے۔ صبح اور شام کو آپ نے بالوں کی جڑوں میں پوروں کی مدد سے لگانا ہے، یہ جو انگلی کے پورے ہیں ان کی مدد سے بالوں کی جڑوں میں آپ نے اسے لگانا ہے، صبح لگانا ہے اور شام کو لگانا ہے، اور اس کا مسلسل آپ نے استعمال کرنا ہے۔ چند دن کے استعمال سے بال گھنے بھی ہوں گے، بال چمکدار بھی ہوں گے، اور بالوں کی خشکی بھی ختم ہوگی، بال لمبے بھی ہو جائیں گے۔ اور وہ خواتین و حضرات جو قبل از وقت بالوں کی سفیدی سے پریشان ہیں، ان کو یہ نسخہ، یہ جو روگنیات کا مرکب ہے، یہ کم از کم 5 سے 6 ماہ تک استعمال کرنا ہوگا۔ 5 سے 6 ماہ تک استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے بال جو ہیں وہ سفیدی سے سیاہی میں بدل جائیں گے۔ اور اس کے ساتھ کھانے کے طور پر آپ مغز پستہ لیں، مغز اخروٹ لیں، مغز پستہ، مغز اخروٹ، مغز بادام اور کشمش، یہ 4 چیزیں آپ نے پنسار سے لینی ہیں۔ آپ کھانے کے طور پر دماغی طاقت کے لیے، پٹھوں کی طاقت کے لیے، اعصابی کمزوری کے لیے، خواتین ہوں یا مرد حضرات ہوں وہ اسے بلا جھجک یوز کر سکتے ہیں، استعمال کر سکتے ہیں، کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، نہ ہی ان روگنیات کا کوئی سائیڈ افیکٹ ہے اور نہ ہی ان مغزیات کا کوئی سائیڈ افیکٹ ہے۔ مغز پستہ، مغز اخروٹ، مغز بادام، ان کو آپ نے موٹا موٹا کوٹ لینا ہے، اور کشمش اس میں ثابت ہی آپ شامل کر لیں۔ 1 چمچ صبح و شام کھانا کھانے کے بعد دودھ کے ساتھ آپ نے استعمال کرنی ہے۔ تو یہ ایک سادہ سا نسخہ ہے، گرم تر مزاج کا یہ نسخہ ہے، اور کوشش یہ کرنی ہے کہ جب یہ نسخہ استعمال کیا جائے، اعصابی اور عضلاتی اعصابی چیزوں سے آپ نے پرہیز کرنی ہے، یعنی کہ بادی چیزیں جو ہیں، سرد مزاج کی چیزیں جو ہیں، ان سے ذرا پرہیز کرنی ہے۔ تو یہ ایک سادہ سا نسخہ تھا، آپ استعمال کریں گے، کافی لوگ اس سے پریشان ہیں اور کافی کم ایج کے جو بچے ہیں، نوجوان ہیں، ان کے بال جو ہیں وہ سفیدی آنا شروع ہو جاتی ہے، تو کافی ان کے اندر پریشانی ہوتی ہے۔ آپ اسے مسلسل استعمال کریں گے 4-5 مہینے تک، تو انشاءاللہ بال بھی سیاہ ہو جائیں گے، بال گھنے بھی ہو جائیں گے، چمکدار بھی ہوں گے اور خشکی بھی ختم ہو جائے گی۔ تو ایک نئے نسخے کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا۔ اجازت دیجئے، فی امان اللہ۔